أشهد أن محمد رسول الله أشهد کعبۃ اللہ کو دیکھنا، طواف کرنا، حجر اسود کو چومنا، بلکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ جب تجلیات نازل فرماتا ہے، رحمتیں دنیا پہ نازل فرماتا ہے، تو سب سے پہلی رحمتیں کعبۃ اللہ پہ نازل فرماتا ہے، اور پھر فرماتا ہے کہ جو طواف کر رہے ہیں میں نے ان کی مغفرت کر دی، جو سین حرم میں کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں میں ان کی مغفرت کر دی، اور جو قبلے کی طرف منہ کر کے سین حرم میں سوئے ہوئے ہیں میں نے ان کی بھی مغفرت فرما دی۔ اللہ مجرم ہوں جہاں بھر کا، محشر میں بھر رکھنا، رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا، مجرم ہوں جہاں بھر کا، محشر میں بھر رکھنا، رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا۔